sta la grande Israele, cioè واسیم لوٹ رہا حرام گو واسیم واسیم اچھا واسیم آئے لوٹ جا سر حرام یہ وجہ ہمیں مچھے کہ ایک ٹیم بھی ہم آئے تھا ویڈیو ہے بنا ہاں یہ کناری ہے سنگ مند ہے یہ مچھے ذرا در کرتے ہیں شکر یاد بھی تھا چھکا مچھ در کرتے ہیں کورا سے چار مچھے تھا نا یہ گیشتر وجہ ہوئی تھے ہیں یہ رکشان ہے وجہ انہوں کے یہاں پہ مچھے گونڈے تھا چھکا ہیں بیس تنو تاریخ ہیں جولا یہ 2022 رکشا رہتا وجہ جان رش ہو دیں گے سیل کھانے گے رکشا کور پنجور اوجنا زانا ایش ماشاء اللہ اوجنا زانا دیکھے وہ آ کے اوجنا نہ جا ایر پہ کتنے زندہ باش ماشاء اللہ یہ یادگار